الله وحده. الحمد لله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحابه ورجاله أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إلهي رونق اسلام کے سامان پیدا کر، الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر، دلوں میں مؤمنوں کے الفت قرآن پیدا کر، دلوں میں مؤمنوں کے الفت قرآن پیدا کر. اے صدر محترم، اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام اور میرے عزیز ساتھیوں، آج اس محفل اور بابرکت اجلاس میں میرا معزز سخن دنیا کی سب سے پاکستان مقدس کتاب قرآن پاک ہے. ہاں، ہمیں چپتے سورج کی طرح یقین ہے، اس کا ایک ایک حرف سچا اور صادق ہے. وہ قرآن پاک جس کی زبان مقدس، بیان مقدس اور بلاغت کا ٹھاٹھیا مارتا سمندر ہے، کہ جس کے متعلق ارشاد ربانی ہے، قرآن وہ کتاب ہے جس کے صادق اور برحق ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں، کہ جس کے بارے میں محسن انسانیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھا اور سکھائے. دعا کیجیے کہ خداوند قدوس ہم سب کو قرآن پاک کی دولت سے مالا مال فرمائے. نوجوان دوستو، قرآن پاک رب ذوالجلال کی طرف سے ادا کردہ وہ حسین تحفہ ہے کہ جس نے 23 برس کے قلیل مدت میں پورے عالم نے وہ انقلاب پردہ کر دیا کہ برس برے فصحا بلغا ادبا شعرا حرار شتر رہ گئے، جس کی آیتوں کو سن کر پتھر دل موم اور پتھرے لیا کے پیخ پیخ عشق باری کرنے پر مجبور ہو گئے. دوستو، یہی وہ قرآن ہے جو رہتی دنیا تک کے انسانوں کے لیے صلاح و ہدایت رحمت ہے. یہی وہ قرآن ہے جس نے رسول کی رسالت کو ساز بخشا. یہی وہ قرآن ہے جس نے پس مردہ قلوب کو تازگی بخشی. ہاں ہاں، یہ وہی قرآن ہے جس کی برکت سے جنات و شیاطین کے آسمانوں پر جانا بند ہوا. یہی وہ قرآن ہے جس کی برکت سے عزت و عبادت کے شامیانے گر گئے. یہی وہ قرآن ہے جس کے بدولت محبوب حقیقی کی رضا نصیب ہوتی ہے. یہی وہ قرآن ہے جو سچائی اور امانتداری کا درس دیتا ہے. یہی وہ قرآن ہے جس کی بدولت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ماں نصیب ہوا. یہی وہ قرآن ہے جس کی نصیر پیش کرنے سے ساری دنیا عجز و قاصر رہی. یہی وہ قرآن ہے جس کا مثل پیش کرنے سے عرب کے فصیح و بلیغ زبان دانی کا دعویٰ کرنے والوں کی ٹیک ٹیک لیے. یہی وہ قرآن ہے جس کی تلاوت میں دلوں کے واسطے فرحت و بشاشت کا سامان ہے. یہی وہ قرآن ہے جس کی حفاظت کا وعدہ حضرت کائنات نے فرمایا. یہی وہ قرآن ہے جس نے ذہنی قوتوں کو اطلاع بخشا. یہی وہ قرآن ہے جس کی برکت سے چمن میں بہار پیدا ہوئی. سامعین کرام، آج کے نازک دور میں حفظ کلام پاک کو فضول سمجھا جاتا ہے، اس کے الفاظ پڑھنے کو حماقت بتلایا جاتا ہے. کہا جاتا ہے اس کا پڑھنا اور بے رٹنا، اس کا رٹنا بے سمجھے پڑھنا بے سود ہے. افسوس صد افسوس، اس قرآن پاک کے بارے میں ہمارا یہ خیال ہے کہ اس کے بارے میں شہنشاہ بتا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اقرا وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإنما وصلك عند أغلال تقرؤها هي کہ قیامت کے دن حافظ قرآن سے کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجے پر چڑھتا جا، اور ایسے ہی ٹہٹر کے پر جیسے کہ دنیا میں ٹہٹر کا پڑھا کرتا تھا، اور تیرا مقام اور ٹھکانا وہی ہے جہاں تو آخری آیت پر پہنچے. یاد رکھو، یہ قرآن پاک دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے. یہ زمین و آسمان، یہ چاند سورج ستارے کو اس نعمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ قرآن پاک رب کائنات کا مقدس اور عظیم کلام ہے، اور کیوں نہ ہو، جبکہ اس کا اتارنے والا امین، جس کے ذریعے اتارا گیا وہ بھی امین، جس مقام پر نازل ہو بھی امین، جس ذات پر نازل ہو بھی امین، جس مہینے میں نازل ہوا وہ تمام مہینوں سے افضل ہے، اور جس رات میں نازل ہوا وہ ہزار مہینے سے بہتر ہے. اللہ کا یہ مقدس اور پاک حصہ کلام تمام کلام سے افضل اور برتر ہے.
حديث الباق ما اعطاه فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. الله قد كلام تو سب كلام براسي فضيلته جیسے کہ خود حق تعالی شان کو اللہ اپنے تمام مخلوق پر اللہ تعالی خدا کا پیارا نبی ارشاد فرماتا ہے کہ جس نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا اس کے والدین کو کل قیامت کے دن سورج سے زیادہ روشن تک بنایا جائے گا. اللہ اکبر, سوچنے کا مقام ہے کہ جب والدین کو سنا قدر نام سے نوازا جائے گا تو خود حافظ قرآن پڑھنے والے کا مرتبہ عالم کیا ہوگا. حضرات, کل قیامت کا میدان ہوگا اور ایسے دس آدمی جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہوگی. ایک حافظ قرآن اپنے رب کے بارگاہ میں سفارش کرے گا, اللہ تبارک و تعالی اس حافظ قرآن کی سفارش کو قبول کرے گا اور اس حافظ قرآن کی برکت سے اس دس آدمیوں کو یاد عطا ہوگی. بس اسی چند باتوں میں اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ, اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو قرآن کو سیکھنے سکھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.